أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اس فضائل اعمال میں اس امت اسلام سے توحید کو چھینا رسولوں کی حاجت نہیں حدیثوں کی حاجت نہیں قرآن کی حاجت نہیں اب ڈائریکٹ ان مولویوں کی ان صوفیوں کی اللہ سے ملاقات ہوتی ہے وہ اللہ سے ساری باتیں پوچھ کے بتا دیتے ہیں اس کے بارے میں عقیدہ پیش کیا کہ یہ علم غیب ہمارے پیروں کو بھی ہے ہمارے بزرگوں کو بھی ہے ہمارے ولیوں کو بھی ہے ان صوفیوں کی بھی جتنی کتابیں پڑھو گے کہیں نہیں بتائیں گے اللہ نے کہا رسول اللہ نے کہا قرآن میں کہا حدیث میں ایک سید صاحب نے بتایا ایک شاہ صاحب نے ذکر کیا چاہتے ہو ہدایت مل جائے چاہتے ہو امن مل جائے اس کتاب اللہ کو سینے سے لگاؤ اللہ کی توحید کو سمجھو اللہ کی توحید کے اندر کسی اور کو شریک نہ کرو شرک سے تم بچ جاؤ ہدایت بھی عطا ہو جائے گی اور آخرت میں نجات بھی مل جائے گی الشيطان الرجيم وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون اور یہ کہ یہ دین میرا راستہ ہے جو مستقیم ہے سو اس راہ پر چلو اور دوسری راہوں پر مت چلو کہ وہ راہیں تم کو اللہ کی راہ سے جدا کر دیں گی اس کا تم کو اللہ تعالیٰ نے تاکیدی حکم دیا ہے تاکہ تم پرہیزگاری اختیار کرو جدہ سینٹر حی سلامہ کے ذمہ داران کی جانب سے شکریہ ادا کرتا ہوں علماء کرام کا کہ تشریف لائے اور بلا توقف اب میں گزارش کروں گا فضیلت شیخ توصیف الرحمن سے کہ اسٹیج پر تشریف لائے اور اپنے خطاب کا آغاز فرمائے خطاب کا عنوان ہے فضائل اعمال کی حقیقت حضرات اس سے پہلے کہ فضیلت شیخ اپنے خطاب کا آغاز فرمائیں میں یہاں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ فضائل اعمال کتاب ہو یا کوئی اور دوسری کتاب ہو کسی بھی خاص فکر کے خلاف ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ مل جل کر دین اللہ کی تبلیغ کے لیے جدوجہد کریں صرف درخواست یہ لے کر حاضر ہو رہے ہیں جو غلط عقائد جو باطل عقائد ان کتابوں میں موجود ہیں ان پر نظر ثانی فرما لیں جزاكم الله خير نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد کسی مریض کے دل کا آپریشن ڈاکٹر تجویز کر دیں
کہ اس کی بقا کے لیے بائی پاس کرنا بڑا ضروری ہے، اور وہ کسی سرجن کی تلاش کی بجائے کسی حلاق کے پاس چلا جائے، نائی کے پاس چلا جائے، اور وہ نائی اپنے اسروں سے چیر پھاڑ کے رکھ دے، اس کی ہلاکت کی یقینی میں اب کوئی شک نہیں رہے گا۔ کچھ ایسا ہی حال امت اسلام کا ہے۔ امت اسلام کی ہدایت، امت اسلام کی نجات کے لیے عرش والے رب نے اپنے کلام کو اتارا۔ جو اس کلام کو لے کر آیا وہ فرشتوں کا سردار، جس رات میں آیا وہ راتوں کی سردار، جس ماہ میں آیا وہ مہینوں کا سردار، جس رسول پہ آیا وہ رسولوں کا سردار صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن افسوس، جو قرآن ہمیں ہدایت کی راہ دکھاتا ہے، جو قرآن ہمارا تعلق اپنے الہ سے جوڑتا ہے، ہم نے اللہ کی اس ہدایت والی کتاب کو چھوڑا، اپنا تعلق لوگوں کی لکھی ہوئی کتابوں سے جوڑا، اللہ کے کلام کو چھوڑا، رب کی کتاب کو چھوڑا۔ کبھی کسی مولوی کی کتاب کو سینے سے لگا لیا، کبھی کسی مولوی کی کتاب کو سینے سے لگا لیا، اور برا ہو ان علماء سو کا جنہوں نے عامۃ الناس کو یہ بات سمجھائی کہ قرآن سیکھنے اور سمجھنے کے لیے 18 علوم کی ضرورت ہے، ان علوم کو سیکھے بغیر تم کتاب اللہ کو نہیں سمجھ سکتے، اب جو حضرت نے لکھ کر دے دیا ہے اس کو سینے سے لگا لو۔ جب اس امت نے کتاب اللہ کو چھوڑ کر کہیں بہشتی زیور کو تھاما، کہیں فضائل اعمال کو تھاما، کہیں ملفوظات احمد رضا کو تھاما، تو پھر نتیجہ کیا نکلا؟ یہ امت بربادی کی طرف بڑھتی ہی گئی، اور اس امت پر ذلت اللہ نے واجب کر کے رکھ دی۔ کہیں کسی کونے میں ذلیل، کہیں کسی کونے میں ذلیل، اور ذلت کی وجہ کیا ہے؟ الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون۔ چاہتے ہو ہدایت مل جائے، چاہتے ہو امن مل جائے، اس کتاب اللہ کو سینے سے لگاؤ، اللہ کی توحید کو سمجھو، اللہ کی توحید کے اندر کسی اور کو شریک نہ کرو، شرک سے تم بچ جاؤ، ہدایت بھی عطا ہو جائے گی اور آخرت میں نجات بھی مل جائے گی۔ لیکن جب ہم نے اس کتاب اللہ کو چھوڑا تو پھر ہمارے اوپر ہلاکتوں کے دروازے کھلے۔ فضائل اعمال نے اس امت کو کیا دیا؟ سب سے بڑی تباہی اس امت پر فضائل اعمال کے ذریعے اللہ کی خالص سچی اور سچی توحید، وہ توحید جس کو پھیلانے کے لیے کبھی تو آقا کا ماتھا پھٹا، وہ توحید جس کو پھیلانے کے لیے کبھی آقا کے دانت ٹوٹے، وہ توحید جس کو پھیلانے کے لیے کبھی آقا کے گلے میں کپڑے ڈال کر بل دیے گئے، وہ توحید جس کو پھیلانے کے لیے کبھی طائف کے میدان میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر اقدس سے خون نکلا، جوتیوں میں آیا، زمین پہ گرے، آنکھیں کھولی، فرشتوں نے کہا آقا اجازت دے دو ان پہاڑوں کو اٹھائیں اور اہل طائف پہ گرا دیں۔ کہا نہیں، ان اہل طائف پہ پہاڑوں کو نہ گراؤ، انہوں نے مجھے مارا ہے، مجھے اللہ سے امید ہے، ان کی پشتوں سے نکلنے والے ضرور لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے رہیں گے۔ اس سچی اور سچی توحید پر، اللہ کی ذات پر، اللہ کی وحدانیت پر فضائل اعمال نے جو حملے کیے، یہ ہمارے ساتھ میں فضائل صدقات مولوی زکریا صاحب کی چھپی ہے کتب خانہ فیضی لاہور سے، اس کا صفحہ 558 ہے۔ 558 صفحے پر اللہ کی توحید پر حملے کرتے ہیں، ذرا آپ بھی سنیے۔ اور پھر شیخ عبد المالک فرما رہے تھے، غور کرنا، میری اور آپ کی اللہ سے جو تعلق کی رسی ہے وہ ٹوٹ نہ جائے، اور مشرک کی رسی رب سے جڑا نہیں کرتی، اللہ سے محبت، اللہ سے دوستی اہل توحید کی ہوتی ہے، اور جب شرک داخل ہو جاتا ہے اللہ کی لعنتیں اور اللہ کا عذاب برستا ہے۔ یہ صفحہ 558 پر کہتے ہیں، اے اللہ جھوٹا ہوں، کچھ نہیں ہوں، تیرا ہی ذل ہے، تیرا ہی وجود ہے، میں کیا ہوں، کچھ نہیں ہوں، اور جو میں ہوں وہ تو ہے۔
جو میں ہوں وہ تو ہے، میں اور تو خود شرک در شرک ہے، تو میرے میں سے نکلا ہے، میں تیرے میں سے نکلا. اے اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں. رسول اللہ نے تو کہا تھا لا تترونی کما ترت النصارى، مجھے ایسے نہ بڑھانا جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہا. میں اللہ کا بندہ ہوں، اس کا رسول ہوں، مجھے اللہ کی اس دی ہوئی اتھارٹی سے اوپر نہ کرنا. لیکن مولوی زکریا صاحب وحدت الوجود کا عقیدہ اس امت میں پھیلاتے ہوئے کہتے ہیں اے اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں، جو میں ہوں وہ تو ہے، میں اور تو خود شرک در شرک ہیں. نہیں اللہ کے بندو، وہ اللہ ہے، ہم عبداللہ ہیں. وہ خالق ہے، ہم مخلوق ہیں. وہ رازق ہے، ہم مرزوق ہیں. وہ کھلاتا ہے تو کھاتے ہیں، وہ پلاتا ہے تو پیتے ہیں، وہ سلاتا ہے تو سوتے ہیں. وہ اللہ ہے. تکاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا. ان ظالموں نے اللہ کا جس بنایا، اللہ کا ٹکڑا بنایا، وحدت الوجود کے عقیدے کو سامنے رکھ کر یہ کہا ہر چیز ہی وہ ہے، ادھر بھی دیکھوں تو ہی تو، ادھر بھی دیکھوں تو ہی تو، جدھر دیکھوں تو ہی تو، مسجد میں تو، مندر میں تو، میخانے میں تو، ہاتھ میں آئے تو رام، ہاتھ میں نہ آئے تو رحیم. 561 فضائل اعمال کے اندر لکھتے ہیں کہ ہمارے عبد الرحیم شاہ رائے پوری، ان کے ایک خدام تھے. اس عقیدے کو سامنے رکھنا کہ ہر چیز اللہ ہے، اس کے لیے من گھڑت جھوٹی روایت، کنت کنزا مخفیا، چھپا ہوا خزانہ تھا، اپنا آپ ظاہر کرنا چاہا، پھر دنیا میں جو کچھ ہے یہ میرا ہی روپ ہے. امداد اللہ مہاجر مکی لکھتے ہیں شمائم امدادیہ کے اندر کہ بندہ وجود ظاہری سے پہلے خود خدا تھا، اور بندہ ہی خدا ہے ظاہر ہے. اشرف علی تھانوی لکھتے ہیں امداد المشتاق میں، ہمارے ایک صوفی کے پاس ایک بندہ ایک پلیٹ میں حلوہ لے آیا، ایک پلیٹ میں گندگی لے آیا. کہا مولوی صاحب جب ہر چیز ہی وہی ہے تو دونوں کھا کر دکھاؤ. تھانوی صاحب نے فرمایا ہمارے مولوی صوفی صاحب نے بشکل خنزیر گندگی کھا لی، بشکر ملا حلوہ کھا لیا. کہا وہ بھی وہی ہے، وہ بھی وہی ہے، ادھر بھی تو ہے، ادھر بھی تو ہے. بے تیدی گال نہ کرمائی، میں نو الف دی سمجھ نہیں آئی، میم دا برخا پا کے احد احمد وچ اتر آئی. 561 فضائل اعمال پر لکھتے ہیں فضائل ذکر میں کہ ہمارے عبد الرحیم شاہ کے خدام تھے، کئی کئی روز استنجا کرنے اس لیے نہیں جاتے تھے کہ انہیں وہاں پر بھی نور نظر آتا تھا. وہاں پر بھی گندگی کے اندر بھی نور تھا. ہر چیز ہی اللہ ہے، ہر چیز میں اللہ ہے، ہر چیز اللہ کی صورت ہے. نعوذ باللہ، گندگی کے اندر بھی ان کو اللہ کے انوار نظر آتے تھے، اس لیے باتھ روم کے اندر بھی نہیں جا سکتے تھے. یہ کفر، یہ شرک، یہ کفر و شرک تو آپ کو یہودیوں کے گھر سے بھی نہیں ملے گا، یہ کفر تو شیعوں کے گھر سے ملے گا، جنہوں نے کہا تھا دما دم مسکلندر، علی کا پہلا نمبر، علی دم دم کے اندر، ہر چیز کے اندر علی، ہر چیز کے اندر علی، ہر روح کے اندر علی. اور یہ ہمارے ہاتھ میں فضائل درود ہے، یہی عقیدہ یہاں پر رسول اللہ کے بارے میں بیان کرتے ہیں. صفحہ اس کا 133 ہے، کہتے ہیں رہا جمال پہ تیرے حجاب بشریت، انا للہ و انا الیہ راجعون. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بشر بن کر آئے تو حقیقت کیا تھا؟ رہا جمال پہ تیرے حجاب بشریت، نہ جانا کون ہے کچھ بھی کسی نے جز ستار. اللہ عز و جل کے علاوہ تجھے کوئی نہ پہچان سکا، تو بظاہر تو انسان کے روپ میں آیا، لیکن تو انسان نہیں تھا، تو اسی کے نور کا ٹکڑا تھا. ایک مولوی صاحب لکھتے ہیں تذکرہ غوثیہ کے اندر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل سے پوچھا وہی کہاں سے لاتے ہو؟ کہا سدرۃ المنتہا پہ کھڑا ہو جاتا ہوں، وہی آ جاتی ہے، لے کر آپ کے پاس آ جاتا ہوں. کہا کبھی دیکھا ہے وہی دینے والا کون ہے؟ کہا کبھی ہمت پئی نہیں. کہا ہن جا کے کریں دیکھی کون تے بیٹھا ہے. یہ جبرائیل گئے عرش پہ پہنچے، پردہ اٹھایا تو خود محمد رسول اللہ بیٹھ کر وہی کر رہے تھے. رہا جمال پہ، مولوی زکریا صاحب فضائل درود، صفحہ 133 کتب خانہ فیدی، رہا جمال پہ حجاب بشریت،
اے نبی آپ بشریت کے پردے میں آئے لیکن بشر نہیں تھے. یہ صفحہ 223 ہے فضائل حج کا. کہتے ہیں پیر جنید بغدادی بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے, ایک لڑکی نوجوان وہ بھی ساتھ طواف کر رہی تھی. طواف کرتے کرتے کہنے لگی, جنید اللہ کا طواف کرتے ہو یا بیت اللہ کا طواف کرتے ہو؟ کہنے لگے, نہیں میں تو بیت اللہ کا طواف کرتا ہوں. آسمان کی طرف منہ کر کے کہتی ہے, اللہ یہ کیسے پتھر دل لوگ ہیں جو پتھروں کا طواف کرتے ہیں, میں تو تیرا طواف کرتی. یہ بیت اللہ بھی اللہ ہے, یہ گندگی میں بھی اللہ کا نور ہے, محمد بھی اللہ ہے. اور مولوی زکریا کہتا ہے, جو تو ہے وہ میں ہوں, جو میں ہوں وہ تو ہے. یہ عقیدہ وحدت الوجود کا عقیدہ, کفر کا عقیدہ ہے, شرک کا عقیدہ ہے. اس عقیدے نے, اس فضائل اعمال نے اس امت اسلام سے توحید کو چھینا. بڑے دعوے سے کہتے ہیں, نہیں جی آپ نہیں سمجھتے, قرآن کے بعد سب سے زیادہ یہی کتاب پڑھی جاتی ہے. لیکن سنیے, ان عقیدوں کو سامنے رکھیے اور قرآن کی آیات پہ غور کیجئے. قل ھو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد. اللہ ایک ہے, اللہ دو نہیں, تین نہیں. لی خمسہ اطفی بہا حر الوبا, میرے پانچ تن پاک نہیں. قل ھو اللہ احد, اللہ ایک ہے. پھر رسول اس کے نور سے نہیں آئے, مولوی زکریا اس میں سے نہیں نکلا, کوئی اس میں حلول نہیں کرتا, کوئی اس میں فنا نہیں ہوتا, وہ کسی میں فنا نہیں ہوتا, بلکہ وہ اپنے عرش پر مستوی ہے. ذات میں اکیلا ہے, عبادت میں اکیلا ہے, صفات میں اکیلا ہے. دوسری بڑی گمراہی اس فضائل اعمال کی وجہ سے امت اسلام میں یہ پھیلی کہ وہ علم غیب جو اللہ اکیلے کی صفت ہے, جو اللہ اعلان کرتا ہے کہ عالم الغیب, غیب کا علم اللہ کے پاس ہے, اپنے غیب کو کسی کو اطلاع نہیں دیتا. الا من ارتضى, چاہتا ہے رسولوں میں سے کسی کو چن لیتا ہے, وحی کر کے اس کو بتا دیتا ہے. وہ علم غیب جو خاصہ ہے اللہ عز و جل کا, اس کے بارے میں عقیدہ پیش کیا کہ یہ علم غیب ہمارے پیروں کو بھی ہے, ہمارے بزرگوں کو بھی ہے, ہمارے ولیوں کو بھی ہے. یہ فضائل اعمال ہمارے ہاتھ میں ہیں. صفحہ اس کا 427 ہے. کہتے ہیں شیخ عبدالعزیز دباغ قریب ہی زمانے میں ایک بزرگ گزرے ہیں, بالکل ان پڑھ تھے, لیکن جب ان کے سامنے کوئی قرآن پڑھتا, حدیث رسول بیان کرتا, حدیث قدسی بیان کرتا, جھوٹی بات بیان کرتا, تو فوراً کہہ دیتے, تو نے قرآن کی آیت پڑھی, تو نے حدیث قدسی پڑھی, تو نے رسول کی حدیث پڑھی اور تو نے جھوٹ بولا, مجھے تمہارے بولنے سے پتہ لگ جاتا ہے, نور نکلتا ہے. یہ علم غیب نہیں ہے تو مولوی صاحب اور کیا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر سائل نے کہا تھا, تبلیغ کے لیے علماء کی ضرورت ہے, نبی نے قاریوں کی جماعت روانہ کی. وہ شہید ہوئی یا نہیں ہوئی؟ عبدالعزیز دباغ کو تو بولنے سے پتا لگ گیا یہ جھوٹ بول رہا ہے, محمد کو کیوں پتا نہ لگا؟ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کی بیوی, مومنوں کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, مومنوں کی ماں, اور جو اس کو ماں نہیں مانتا وہ مومنوں کی لسٹوں میں شامل. اس پہ تہمت لگی. راتیں گزری, نبی کبھی عمر سے پوچھتے ہیں, کبھی عثمان سے پوچھتے ہیں, کبھی علی سے پوچھتے ہیں. بولنے والوں کو دیکھ کر رسول اللہ نے کیوں نہیں کہہ دیا تم جھوٹ بولتے ہو؟ بولنے والوں کو دیکھ کر نبی نے کیوں نہ پہچانا؟ یہ علم غیب جو اپنے عبدالعزیز دباغ کو دے رہے ہو, یہ علم غیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہ تھا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آسمان سے وحی آ جاتی تو بیان کر دیتے. یہودی سوال کرتے, آپ نے کہا جواب کل دوں گا انشاءاللہ, کہنا بھول گئے, وحی رک گئی. نبی کو نہیں پتا تھا میں نے انشاءاللہ نہ کہا تو کل وحی نہیں آئے گی. یہ صفحہ 484 ہے. یہی فضائل اعمال ہے. کہتے ہیں ہمارے ابو یزید قرطبی فرماتے ہیں, جو 70,000 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے وہ جہنم سے بچ جاتا ہے. ہمارے پاس ایک نوجوان رہتا تھا جس کے بارے میں مشہور تھا کہ یہ نوجوان, اس کو جنت اور جہنم کی اطلاع ہو جاتی ہے, کشف ہو جاتا ہے, غیب کی خبر پہنچ جاتی ہے. یہ بیٹھا گنگو میں ہوتا ہے,
ये बेटा थाना भवन में होता है और इसको बैठे बैठे पता लग जाता है जन्नत में क्या हो रहा है जहन्नम में क्या हो रहा है। एक दिन बैठे रोटी खा रहे, खाते खाते चीख मार के रोने लग गया। हमने कहा रोता क्यों है? कहा चचा माँ मेरी जहन्नम में चल रही है। अबू यजीद कहते हैं मैंने दिल ही दिल में ला इलाहा इल्लल्लाह 70,000 मर्तबा पड़ा हुआ इसकी माँ को बिल्टी कर दिया, बिल्टी छूट भी गई, बाईपास हो गई। यूं ही बिल्टी की मैंने दिल में बख्शा, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता इस बख्शने को। हंसने लग गया, कहा बाबा पीर साहब माँ को जहन्नम से निकाल के जन्नत में भेजा जा रहा है, ये इल्मे गैब जो तुम्हारे इस छोकरे को था ये इल्मे गैब रसूलुल्लाह के सहाबा को न था। एक सहाबी को तीर लगा गिर गए, साथियों ने कहा इसको जन्नत मुबारक हो। आका ने कहा तुम जन्नत की बात करते हो, इसने खैबर के माले गनीमत में से जो दो चादरें उठाई थी अल्लाह दिखा रहा है वो चादरें आग बन के इसको लपेट चुकी हैं। ये इल्मे गैब के जन्नत में क्या हो रहा है जहन्नम में क्या हो रहा है ये अल्लाह के इल्म में है। अल्लाह चाहता है अपने नबी को दिखा देता है। ये गैब की खबरें पीर मुल्ला सूफी के पास नहीं हुआ करती। सफा 437 है, यही फ़ज़ाइल आमाल है। कहते हैं जुनेद बगदादी एक मर्तबा शैतान को देखते हैं नंगा फिर रहा था। इनको या छोकरियां नजर आती हैं या बगैर दाढ़ी वाले छोकरे नजर आते हैं या फिर शैतान आता है, तीसरी चौथी चीज कोई नहीं आती। नंगा फिर रहा था, जुनेद ने कहा तुझे शर्म नहीं आती तो नंगा फिरता है? कहा मैं मर्दों के सामने नंगा फिरता हूं, ये कोई मर्द है? मर्द तो वो तबलीगी जमात की जो मस्जिद शुनेसिया है उसमें बैठे हुए हैं, वो असल मर्द हैं। जिक्र कर करके मेरा जिगर जला दिया है। जुनेद उस मस्जिद में गए, देखा कुछ लोग सर पे घुटनों पे सर रख के मुराकबा कर रहे थे, इल्लल्लाह इल्लल्लाह की जरबे मार रहे थे। मुझे देखते ही फौरन बोले बगैर, जुनेद के बताए बगैर कि मैंने क्या ख्वाब देखा है, फौरन कहने लगे उस शैतान की बातों में ना आ जाना, वो शैतान था। अभी बताया नहीं कि रात मैंने ख्वाब में शैतान से मुलाकात की। इन बुजुर्गों ने दिलों में आने वाले वसवसों को पहले ही पहचान लिया। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जहर वाला खाना रखा जाता है, यहूदिया लाती है, बोटी उठाकर मुंह मुबारक में दाखिल कर लेते हैं। नबी को उसके दिल के वसवसों की तला क्यों ना हुई? नबी उसको क्यों खा गए? नबी ने उसको क्यों चबा लिया? क्यों कहा कि इस गोश्त ने, इस रान ने मुझे बोलकर बताया है आका ना खाओ, मुझमें जहर मिला है। फ़ज़ाइल अमाल की बर्बादियों में से बहुत बड़ी बर्बादी इल्मे गैब जो अल्लाह की सिफ़त थी, हमने उसको छीना और छीन के अपने मौलवियों में कैसे बांटा। ये सफा 560 इसी फ़ज़ाइल अमाल का। कहते हैं हमारे जो बुजुर्ग थे वो कश्फ के जरिए पहचान लेते थे। वजू करने वाला वजू करने के लिए बैठता तो फिर वो फौरन बता देते कि ए बेटा तूने ये गुनाह किया है, तेरे पानी में से ये गुनाह गिर रहा है, तू जिना करने से बाज आ जा, तू चोरी करने से बाज आ जा। वो उनके वजू के कतरों को गिरता हुआ देखकर बता देते कि इस बंदे ने अल्लाह के साथ ये मामला अपना बिगाड़ा है। ये गैब की खबर है, कोई आदमी क्या करता है, लेकिन कहते हैं हमारे पीरों को वजू के गिरते हुए कतरों से नजर आ जाता है ये क्या करता है। ये सफा 96 है फ़ज़ाइल दुरूद का। एक कहते हैं हमारे, और बड़ी अजीब बात है, जो भी वाकई आप सुनोगे पढ़ोगे, शिया नहीं कभी जाकिर की बात सुनी, आवाज पई आंदी है, वो कोई हवाला नहीं देता, कुरान में आया है, हदीस में आया, आवाज पई आंदी है, पीछों आवाज आंदी है, वो शैतान आवाज कर रहा होता है। इन सूफियों की भी जितनी किताबें पढ़ोगे कहीं नहीं बताएंगे अल्लाह ने कहा, रसूलुल्लाह ने कहा, कुरान में कहा, जिसमें एक सैयद साहब ने बताया, एक शाह साहब ने जिक्र किया। यहां भी कहते हैं एक दोस्त ने मुझे बताया, एक खत्तात लखनऊ का, जब वो सुबह आकर दुकान खोलता तो सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ता और उस दुरूद को लिख लेता। उसकी मौत का वक्त आया तो परेशान हो गया, पता नहीं अगले जहान में क्या होने वाला है। एक मजजूब बाबा निकला
اور کہنے لگا بابا کیوں گھبراتا ہے، وہ جو روز درود لکھتا تھا وہ رسول اللہ کے دربار میں پیش ہو گیا، تیری نجات کا فیصلہ ہو رہا ہے۔ یہ غیب کی خبر مجذوب کو کیسے مل گئی؟ یہ کس نے بتا دیا کہ تیری بات، تیرا دستہ رسول اللہ کی عدالت میں پیش ہے اور اللہ کے نبی تیری نجات کا فیصلہ کر رہے ہیں؟ یہ غیب صرف اللہ کو علم ہے، چاہتا ہے رسولوں پہ وحی کر دیتا ہے، اور اگر نہیں چاہتا تو کئی کئی دن وحی کو روک بھی لیتا ہے۔ آئیے قرآن کو سنیے، قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ، آسمان میں کیا ہے، کون جنت میں کون جہنم میں، ان کے ساتھ ماجرا کیا ہو رہا ہے، زمین و آسمان کی چھپی ہوئی باتوں کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ، تم جن صوفیوں کو عالم الغیب سمجھتے ہو، تم جن پیروں کو عالم الغیب سمجھتے ہو، ان کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ مر کے اٹھائے کب جانے ہیں۔ قرآن حکیم، قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہہ دیجئے میں نہیں کہتا میرے پاس اللہ کے خزانے، وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ، نہ یہ دعویٰ کرتا ہوں میں غیب دان ہوں، ولا اقول لکم انی ملک، میں یہ دعویٰ بھی نہیں کرتا کہ میں نوری ہوں۔ اذان سے پہلے پڑھا کرو الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ، میں نہ نوری ہوں، نہ علم غیب ہوں، نہ گنج بخش ہوں، نہ مختار کل ہوں، نہ خزانوں کا مالک ہوں، پھر ہوں کیا، میں تو اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہوں جو ڈراتا ہوں اور خوشخبریاں دیتا ہوں۔ تیسری بڑی گمراہی، اس فضائل اعمال کی وجہ سے کلمہ گو مسلمانوں میں قرآن کو چھوڑ کر اس کتاب کو سینے سے لگانے کی جرم میں جو پھیلی وہ یہ ہے کہ ہمارے اولیاء اللہ، ہمارے بزرگان دین، ان کو اللہ سے ڈائریکٹ ان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں، وہ ڈائریکٹ اللہ سے باتیں کرتے ہیں، ان کو ضرورت نہیں ہوتی، ان کو حاجت نہیں ہوتی کہ وہ کسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو یاد کریں۔ یہ ہمارے ہاتھ میں فضائل حج مولوی زکریہ صاحب کی صفحہ 164 اور 165، کہتے ہیں ابدال میں سے ایک شخص نے خیدر سے پوچھا کہ تم نے اپنے سے زیادہ مرتبے والا کوئی دیکھا؟ کہا ہاں، میں ایک مرتبہ مدینہ الرسول میں حاضر تھا تو وہاں پر عبد الرزاق محدث رحمت اللہ علیہ حدیثیں بیان کر رہے تھے، میں نے ایک نوجوان کو دیکھا جو کونے میں بیٹھا ہوا، اپنا سر اس نے گھٹنوں میں دیا ہوا اور رسول اللہ کی حدیثیں نہیں سنتا۔ میں نے کہا کیا بات ہے، تو اللہ کے نبی کی حدیثیں کیوں نہیں سنتا؟ کہا یہاں وہ لوگ ہیں جو عبد الرزاق سے سنتے ہیں۔ کسے سنتے ہیں؟ عبد الرزاق، رزاق کے بندے سے، اور میں وہ ہوں جو ڈائریکٹ رزاق سے سنتا ہوں، مجھے رسول اللہ کی حدیثوں کی حاجت نہیں، میری اللہ سے ایسی لو لگی ہے، مجھے جب بھی کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے براہ راست اللہ سے سوال کر لیتا ہوں۔ میں نے کہا اچھا، اگر یہی بات ہے تو پھر یہ بتاؤ میں کون ہوں؟ کہا تو، نظر اٹھا کے دیکھا، کہا تو خضر علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ تو خضر نے کہا میں نے پہچان لیا، واقعی اللہ کے بعض اولیاء ہیں جو درجے میں مجھ سے بھی اوپر ہیں۔ اللہ تو اپنے بندوں تک، اپنی مخلوق تک دین اسلام رحمت پہنچانے کے لیے رسولوں کو واسطہ بناتا ہے، رسولوں کو وسیلہ بناتا ہے، اور یہ مولوی زکریا صاحب کہتے ہیں ہمارے اولیاء اللہ کو رسولوں کی حاجت نہیں، حدیثوں کی حاجت نہیں، یہ لوگ عبد الرزاق سے حدیث سنتے ہیں، تبلیغی جماعت کے مولوی ڈائریکٹ رزاق سے حدیث سنتے ہیں۔ یہ دوسرا حوالہ صفحہ 574 ہے فضائل اعمال کا، کہتے ہیں شبلی، میں نے ایک جگہ دیکھا ایک مجنون شخص ہے، لڑکے اس کو پتھر مار رہے ہیں، میں نے لڑکوں کو دھمکایا روکا، وہ کہنے لگے جناب یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اللہ سے ملاقات کرتا ہوں، اللہ کو دیکھتا ہوں۔ میں نے اس کے قریب آ کر کہا کہ تو یہ دعویٰ کرتا ہے تیری اللہ سے ڈائریکٹ ملاقاتیں ہوتی ہیں دنیا میں رہتے ہوئے، تو اللہ کو دیکھتا ہے، اللہ سے سنتا ہے؟ کہا اچھا سنو، چیخ ماری اور کہا شبلی اس ذات کی قسم جس نے اپنی محبت میں مجھ کو برا حال کر رکھا ہے، اگر موت تھوڑی دیر کے لیے مجھ سے غائب ہو جائے، میں درد فراق میں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر مر جاؤں، وہ ہمیشہ میرے سامنے رہتا ہے۔
رسولوں کی حاجت نہیں, حدیثوں کی حاجت نہیں, قرآن کی حاجت نہیں, اب ڈائریکٹ ان مولویوں کی, ان صوفیوں کی اللہ سے ملاقات ہوتی ہے, وہ اللہ سے ساری باتیں پوچھ کے بتا دیتے ہیں. آئیے قرآن, اللہ عز و جل فرماتا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ, اور نہیں ہے اللہ عز و جل لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ, کہ وہ تمہیں اپنے غیب کی باتیں, دین کی باتیں, قرآن کی باتیں بتائے, وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُسُلِهِ مَن يَشَاءُ, وہ جب تمہیں دین پہنچانا چاہتا ہے اپنے رسول منتخب کر کے ان پہ وحی اتارتا ہے, ان پہ قرآن اتارتا ہے, ان پہ قرآن کی شرح اتارتا ہے. فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِي, تم اللہ پر ایمان لاؤ, لیکن اللہ پہ ایمان لانے کا ذریعہ کیا ہے؟ وَرُسُلِي, اس کے رسولوں پر ایمان لے آؤ. ڈائریکٹ تمہاری اللہ سے ملاقاتیں نہیں ہو سکتی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا اے اللہ عز و جل میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں, تو اللہ نے جواب میں کہا موسیٰ تو نہیں دیکھ سکتا. اور یہاں تبلیغی جماعت کے مولوی کہتے ہیں اگر ایک سیکنڈ کے لیے اللہ مجھ سے اپنے پردے کو ڈال کے الگ ہو جائے, نظر نہ آئے, میں ہلاک ہو جاؤں. میں تو 24 گھنٹے اس کا دیدار کرتا رہتا ہوں. آئیے قرآن کی آیت پہ غور کریں, وَمَن نَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا, اس سے بڑا ظالم, اس سے بڑا گمراہ کون ہے جو سچے اللہ عز و جل کے خلاف جھوٹ بولتا ہے, اس پہ جھوٹ باندھتا ہے. حضرت عائشہ نے تو یہاں تک کہا تھا رضی اللہ تعالی عنہ, جب سائل نے پوچھا تھا کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں اپنے اللہ کو دیکھا, ملاقات ہوئی, وہ کہتے ہیں نا کی نہیں کیتا یار نے اک یار واسطے, رب محفلاں سجائیاں دیدار واسطے, رب کو یہاں نظر نہیں آتا تھا. انا للہ و انا الیہ راجعون, اپنے سامنے بٹھا کے دیدار کرنے کے لیے رب نے محفلیں, یہ ظلم کے عقیدے, یہ رسول اللہ کی شان میں غلو. تو پھر عائشہ فرماتی ہیں جس نے یہ کہا رسول اللہ نے اللہ کو دیکھا اس نے اللہ کے رسول پہ جھوٹ باندھا. نبی تو دنیا کے اندر دنیاوی آنکھ سے اس زندگی سے اپنے رب کو نہ دیکھ سکیں, لیکن فضائل اعمال کہتا ہے کہ نہیں, یہ اولیاء سے ایک سیکنڈ کے لیے بھی پردہ نہیں پڑتا. ایک بہت بڑی گمراہی اس معاشرے میں پھیلی جس کا سبب یہی فضائل اعمال بنی. وہ کیا, ہمارے اولیاء اللہ مرتے نہیں ہیں, یہ تو صرف ایک مکان سے دوسرے مکان میں انتقال کرتے ہیں, یہ تو صرف مکان بدلتے ہیں, اب اس جگہ پہ رہ رہے ہیں پھر اس جگہ کو چھوڑ کر دوسری جگہ پہ چلے جاتے ہیں, ان پر موت نہیں آتی. یہ ہمارے ہاتھ میں فضائل صدقات ہے, صفحہ اس کا 660 ہے. کہتے ہیں شیخ ابو یعقوب نے کہا میرے پاس مرید آیا, کہنے لگا میں کل کو ظہر کے وقت مر جاؤں گا. میں نے کہا کوئی بات نہیں, آنا مر جانا. وہ آیا, دو رکھتے پڑی, لیٹ کے مر گیا. میں نے اس کو غسل دیا, میں نے اس کو کفن دیا, یاد کرنا الفاظ کو, میں نے غسل دیا, کپڑے پھاڑے, استنجا کروایا, طہارت کروائی, غسل دیا, لباس میں لپیٹا, کفن میں لپیٹا, کندھوں پہ اٹھایا, چپ کر کے پیارا. لیکن جب قبر میں رکھا اس نے آنکھیں کھول دی. میں نے کہا سردار مرنے کے بعد بھی زندگی ہے؟ کہا بھلے آدمی میں تو زندہ ہوں, اللہ کا ہر عاشق زندہ رہتا ہے, ہم تو ایک مکان سے دوسرے میں انتقال کرتے ہیں, ہم مرا نہیں کرتے, ہمیں موت نہیں آیا کرتی. ایک اور بزرگ کہتے ہیں ایک مرید آیا, میں نے جب غسل دیا اس نے انگوٹھا پکڑ لیا, اس نے نہلانا شروع کیا, اس نے انگوٹھا پکڑ لیا, گدگدی کر دی ہوگی یا چوٹی کاٹ لی ہوگی. میں نے کہا بابا میرا انگوٹھا چھوڑ دو, مجھے پتا نہیں, مجھے پتا ہے تم مرے نہیں, ڈرامہ کر رہے ہو, تم مرے. محمد سید شیخ پوری رحمت اللہ علیہ کہتے تھے اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے, اگر یہ تمہارے مردے مرتے نہیں ہیں ان کے جنازے میں اللہم اغفر لے حینا وا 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 حینا, مرا تو ہے نہیں, مرے ہوئے کہو گے تو بھابی ہو جاؤ گے, بھابی حینا کہا کرو. کہا اس نے میرا انگوٹھا چھوڑ دیا. ابن جلا کہتے ہیں ایک بزرگ آئے, میں نے ان کو پھٹے پہ رکھا نہلانے کے لیے, کہکا مار کے ہنسنے لگ گئے, ایک انگوٹھا پکڑ رہا ہے, ایک آنکھیں کھول رہا ہے اور ایک ہنس رہا ہے. یہ 671 پہ. ایک اور کا واقعہ سنیے, ابو سعید کہتے ہیں ایک مرتبہ مکہ میں تھا, بحرم سے نکلا, دروازے سے باہر ایک نہایت خوبصورت آدمی کو مرے ہوئے پڑا ہوا دیکھا. میں نے جب غور سے دیکھنا شروع کیا تو میری طرف دیکھ کر ہنسنے لگ گیا, کہنے لگا ابو سعید تمہیں پتا نہیں محبت کرنے والے دوست مرا نہیں کرتے, صرف ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ منتقل ہوا کرتے ہیں. محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی شیخ فرما رہے تھے، عمر نے تلوار نکال کر کہا رضی اللہ عنہ وارضا، جس نے کہا محمد مر گئے صلی اللہ علیہ وسلم گردن کو کاٹ ڈالوں گا، میرے نبی اٹھ کر کیوں نہیں آگئے؟ کہا عمر پریشان کی ہوتا ہے، میں صرف اتوں پردہ کیتا ہے، اصل میں جاگ رہا ہوں، زندہ ہوں، سب کچھ دیکھ رہا ہوں. اگر تمہارے بزرگ انگوٹھے پکڑ سکتے ہیں، فاطمہ نے 6 مہینے رسول کی زندگی کے بعد زندگی پائی، کسی نے فاطمہ کو مسکراتے نہ دیکھا. فاطمہ کو قریب کر کے کہا تھا آقا نے، فاطمہ کان میں کچھ کہا تو رونے لگ گئی. عائشہ نے پوچھا روئی کیوں تھی؟ کہا بابا نے کہا تھا فاطمہ اب میں تجھ سے دور جا رہا ہوں، اب میں میری موت کا وقت قریب آ رہا ہے، میں جا رہا ہوں. دوبارہ کہا جنت میں سب سے پہلی میری ملاقات تجھ سے ہونی ہے. نبی تو کہے میں مر رہا ہوں، قرآن تو کہے وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا امات، قرآن تو کہے انک میت، لیکن تبلیغی کہتے ہیں ہمارے نہیں مرتے، صرف مرتے ہی نہیں بلکہ یہ صفحہ 669 ہے، فضائل صدقات ہے. ابو علی نے کہا ایک فقیر میرے پاس عید کے دن آیا، خستہ حال، پرانے کپڑے. کہنے لگا کوئی پاک صاف جگہ ہے جہاں میں لیٹ کے مر جاؤں؟ کہا آ جاؤ، لیٹ جاؤ، مر جاؤ، بڑی کھلی جگہ ہے. وہ آیا، لیٹ گیا، مر گیا، اور جب وہ مرنے لگا، اینڈ ہو گیا، ہوا نکل گئی، میں نے غسل دیا. کہنے لگا بے وقوف، مجھے مردہ نہ سمجھنا، میں زندہ ہوں، قیامت کے دن پوری وجاہت کے ساتھ تیری مدد کروں گا. رسول اللہ نے تو کہا تھا فاطمہ سے خذی من مالی ما شئتی، جو جی چاہتا ہے میرے مال میں سے لے لے، عمل کر لینا. عرش والے نے پکڑ لیا تو محمد کی بیٹی میں چھڑا نہ سکوں گا صلی اللہ علیہ وسلم. اس حدیث کو بھی سامنے رکھیے، اور یہ صفحہ 711 فضائل صدقات. کہتے ہیں مولوی زکریہ صاحب، عرب کی جماعت ایک سخی کی قبر پہ گئی، اونٹ پہ سوار ہو کر گئے. وہ قبر والا اونٹ والے کے خواب میں آیا اور کہنے لگا تم آئے ہو، خالی پیٹ واپس چلے جاؤ، مجھے اچھا نہیں لگتا، یہ اونٹ مجھے بیچ دو، اس کے بدلے میں اصیل اونٹ گھر کھڑا ہے وہ لے لو. خواب ہی خواب میں سودا طے ہوا. لفظ ہے مولوی زکریا صاحب کے، قبر والا اٹھا، قبر سے نکلا، اونٹ کو ذبح کیا. قبر والا اٹھ کے باہر آ کے اونٹ ذبح کر کے پھر قبر میں چلا گیا. آگے پولیس کی چیک پوسٹ لگی ہوئی تھی، بیگم کو مل کر کیوں نہیں آیا؟ یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھ کر کیوں نہیں آیا؟ کام گوشت کھا پی کے جان بنا کے پیٹ بھر کے جا رہے تھے، سامنے سے ایک نوجوان آیا، تم میں فلاں ابن فلاں کون ہے؟ کہا میں ہوں. کہا میرے باپ کو کوئی چیز بیچی ہے؟ کہا سودا خواب میں قبر والے سے اونٹ کا ہوا تھا، کہا اس کے بدلے یہ اونٹ لے لے. مولوی زکریا صاحب کہتے ہیں یہ سخاوت کی حد ہے کہ مرنے کے بعد بھی قبر پہ آنے والوں کو خالی پیٹ نہیں بھیجا. قبر پہ آئے تھے یا کسی ہوٹل میں گئے تھے؟ یہ گئے کہاں تھے؟ قرآن سے سنیے، الم یروا کم اہلکنا قبلہم من القرون انہم الیہم لا یرجعون، ان سے پہلے ہم نے کتنے ہی لوگوں کو مارا ہے، کتنی ہی بستیاں ہلاک ہوئی ہیں. سنو مالک کا فیصلہ، انہم الیہم لا یرجعون، رب کا فیصلہ ہے جو مر کے اگلے جہان چلا جائے وہ واپس نہیں آیا کرتا. اشرف علی تھانوی اشرف اس سوانے میں لکھتے ہیں نانا جان کے بارے میں، نانا جان حج پہ جا رہے تھے، ڈاکوؤں نے حملہ کیا، مر گئے، قتل ہو گئے، ختم ہو گئے. رات ہوئی تو نانا جان مٹھائی کا ڈبہ لے کے نانی اممہ کو سلام کرنے پہنچ گئے. کہنے لگے کسی کو نہ بتانا، ہر جمعرات کو آؤں گا، مٹھائی لاؤں گا. کہا اچھا ٹھیک ہے، تھانوی صاحب کے نانا نہیں بتاتی. صبح خیال آیا جب لوگ بچے مٹھائی کھائیں گے تو پڑوسی تو کہیں گے بابا مرد گھر میں ہے نہیں، مٹھائی کہاں سے آتی ہیں، الزام لگیں گے. کہا بھائی نہیں، پریشان نہیں ہو، رات تھانوی کا نانا آیا تھا. تھانوی صاحب کہتے ہیں اس کے بعد نانا جان پھر ساری عمر ہمارے گھر میں دوبارہ نہیں آئے. یہ تھانوی کا نانا آیا تھا، قرآن کہتا ہے جو مر گئے وہ حرام علی قرية اہلکناها انہم لا یرجعون، جو مر گئے وہ واپس نہیں آیا کرتے. پوچھو یہ آنے والا کون ہے؟ جو مر کے اللہ کے دربار میں چلا گیا وہ واپس نہیں آتے. لیکن فضائل اعمال کہتی ہے آتے ہیں، انگوٹھے پکڑتے ہیں، مدد کرتے ہیں، روٹی کھلاتے ہیں، اور یہ سارا کچھ کرتے ہیں، سنتے بھی ہیں، جبکہ قرآن کہتا ہے انک لا تسمع الموتا، اے نبی
آپ ان مردوں کو سنا نہیں سکتے، آپ ان کو اپنی آوازیں سنا نہیں سکتے۔ فضائل اعمال کو سینے سے لگانے کی وجہ سے پانچویں بڑی گمراہی اس اہل ایمان اہل اسلام قوم میں قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے جو داخل ہوئی وہ یہ کہ قبر پرستی کی کھلی ہوئی دعوت دی گئی، قبر پرستی کی دعوت، بزرگوں سے، مرے ہوئے بزرگوں سے مدد مانگنے کی دعوت، ان سے مسائل حل کروانے کی دعوت، یہ فضائل صدقات ہے۔ صفحہ اس کا 716 ہے۔ کہتے ہیں ہمارے ایک آدمی تھے مصر میں، ایک صاحب خیر، کوئی دلیل نہیں، ایک بندہ آواز پہ یہاں دیے، مصر میں ایک صاحب خیر ضرورت مند فقیروں کو چندہ اکٹھا کر کے دیتے تھے۔ ایک فقیر آیا، چندہ مانگا، کہیں سے نہ ملا، ہر جگہ سے مانگا، آخر میں ایک سخی کی قبر پہ جا کر بیٹھ کر سارا حال سنا دیا کہ یہ غریب ہے، اس کو کچھ نہیں مل رہا، اور آ کر اپنے پاس سے ایک دینار توڑا، آدھا اس کو دیا، آدھا جیب میں رکھا۔ رات کو یہ قبر والا خواب میں آیا، کہنے لگا اس وقت مجھے بولنے کی اجازت نہیں تھی، میں نے باتیں تیری ساری سن لی تھی، بولنے کی اجازت نہیں تھی، میرے گھر میں جاؤ، انہیں کو چولہے کے نیچے جو مرتبان ہے وہ پھاڑو، اور وہاں سونے اور شرفی دفن ہے وہ مجھے دے دو۔ یہ گئے، جگہ پھاڑی، سونا نکالا، اور پھر ان گھر والوں سے کہنے لگا خواب کی بات ہے، حقیقت نہیں ہوا کرتی، تم سونا رکھ لو۔ کہا بڑی بے غیرتی ہے، وہ مر کے بھی صدا سخاوت کر رہا ہے، اور ہم زندے اس پہ قبضہ کر لیں۔ قبر والے پر جاؤ، قبر والے کے پاس بیٹھو، اور وہاں جا کے اپنی مشکل سناؤ۔ یہ فضائل حج ہے ہمارے ہاتھ میں، اس کا صفحہ 138 ہے۔ کہتے ہیں ایک آدمی مرا، اس کے ورثے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال گئے، ایک بھائی نے سارے بال لے لیے اور ایک بھائی نے مال لے لیا، مال والے کا مال ختم ہو گیا، بال والے کو اللہ نے بڑا مال دیا۔ پھر جب یہ مر گیا، مولوی زکریا صاحب کہتے ہیں ہمارے صلحاء کے خواب میں اللہ کے نبی آئے، کہا کسی کو کوئی مسئلہ ہو وہ اس قبر پہ بیٹھ کر دعا کرے، اس کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ یہ فضائل حج ہے۔ مولوی زکریا صاحب قبر پرستی کی دعوت کیسے دے رہے ہیں، آپ بھی سنیے۔ کہا جب تم مدینے میں جاؤ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس جاؤ، اپنے سر کو جھکا کر رکھو، نبی کی ہیبت دل میں بٹھاؤ، اور یاد کرو نبی کی جو قبر ہے، نبی کی جو قبر ہے وہ قبر دنیا کی ساری جگہوں سے اچھی ہے، بلکہ رسول اللہ کی قبر کا وہ حصہ جو آپ کے جسم سے لگا ہوا ہے وہ کعبے سے افضل ہے، وہ عرش سے افضل ہے، وہ اللہ کی کرسی سے افضل ہے۔ پھر بیت اللہ کا طواف چھوڑ کے اسی قبروں کا طواف کیا جائے نا۔ ہمارے پاس طارق جمیل صاحب کی کیسٹ یہیں پر موجود ہے، کوئی بھائی لینا چاہے تو دے سکتے ہیں۔ موری شریف کے دربار پہ گئے 19 امیروں کو لے کر، پھر ان کا خطاب ہوا دربار پہ، ان کے خطاب سے پہلے گدی نشین نے خطاب کیا، اس نے کہا مولوی طارق جمیل اور 19 تبلیغی امیروں نے ذکر میں، فکر میں، حمد میں، نعت میں، قوالی میں، سما میں، وجد میں، ایک ایک کام میں شرکت کی۔ ہم سمجھتے تھے ہمارے درمیان بڑا فرق ہے، لیکن مولوی صاحب کا عمل دیکھ کے ہمیں تو یقین ہو گیا ہمارے درمیان بننا تو بڑا ہوتا ہے، بننی کا فرق بھی نہیں ہے۔ میں مولوی طارق جمیل کو دعوت دیتا ہوں، اس سٹیج سے آ کر دعوت کا کام کرو جہاں عشق مصطفیٰ ہو اور خوف خدا ہو۔ پھر مولوی طارق جمیل صاحب نے بیان کیا ولی الاولیاء کی شان، ولی الاولیاء، قطب، غوث، ابدال، اور نیچے سے نعرے لگے، نعرہ حیدری، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ، یا ایوہ النبی، اس کا ترجمہ کیا اے غیب کی خبریں بتانے والے، اور مجمع بریلویوں کا، ان کے عرس کا، نیچے سے نعرہ لگا نعرہ رسالت۔ یہ قبر پرستی کی دعوت ہے، قبروں پہ بیٹھو، قبر والوں کو حاجت سناؤ۔ اور قرآن اعلان کرتا ہے والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وہم یخلقون اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون۔ تم تو کہتے ہو ہمارے تبلیغی عالم نے قبر والے کو کہا، اس نے صدقہ کیا، اونٹ ذبح کیا۔ قرآن کہتا ہے جن کو تم پکارتے ہو انہوں نے کسی چیز کو پیدا نہیں کیا، یہ خود بندے دے پتر نے، یہ خود مخلوق ہے، اور حالت کیا ہے؟ اموات غیر احیاء، یہ مردہ ہیں، یہ زندہ نہیں ہیں، انہیں تو یہ بھی نہیں پتا اٹھایا کب جانا ہے۔ بہت بڑی بدعقیدگی اہل ایمان میں، مسلمانوں کے اندر، اس قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے، ان فضائل اعمال کو اپنے سینے سے لگانے کی وجہ سے جو پھیلی، اس میں ایک بڑی خطرناک بات، رہبانیت کی دعوت، صوفیت کی دعوت، یہ ہمارے ہاتھ میں فضائل درود ہے، مشکل کشائی کی دعوت، اس کو پکارو، اس کو پکارو۔ ایک کہتا ہے فضائل درود کے اندر، میں حج پہ گیا، صفحہ 116 ہے، میری ماں مر گئی، وہیں رہ گئی، منہ کالا، پیٹ پھول گیا،
میں نے کہا یہ کیا مصیبت آ گئی؟ اچانک مدینے سے دیکھا ایک ابر آیا, نیچے اترا, اس میں سے بندہ ظاہر ہوا, ماں کے منہ پہ, پیٹ پہ, جسم پہ ہاتھ پھیرا, وہ پھیرتے ہی فوراً ہی ماں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوگی. میں نے کہا تو کون ہے؟ کہا تو نے نہیں پہچانا؟ کہا نہیں میں نے تو نہیں پہچانا. کہا میں محمد الرسول اللہ ہوں. اللہ کے نبی علی اور عائشہ کی صلح کے لیے کیوں نہ آئے؟ اللہ کے نبی عمر کو شہید ہوتے ہوئے بچانے کے لیے کیوں نہ آئے؟ اللہ کے نبی عثمان جب گرفتار تھے, پیاسے تھے, اس پیاسے کی پیاس بجھانے کے لیے کیوں نہ آئے؟ اللہ کے نبی حسنین کریمین کو کوفیوں کے شر سے بچانے کے لیے کیوں نہ آئے؟ تیری ماں مر گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً آ کر اس کے منہ پر, اللہ کے نبی پہ اتنی بڑی تہمت. عائشہ فرماتی ہیں عورت بیعت کرنے کے لیے آئی, پردے کے پیچھے سے ہاتھ آگے کیا, آقا کی نظر انگلی کی پوریوں پہ پڑی, کہا عائشہ اس سے کہا ہاتھ پیچھے کرے, محمد نامحرم عورتوں کی انگلیوں کو دیکھنا بھی برداشت نہیں کرتا. اور ظالم اتنی بڑی رسول اللہ کی توہین کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس عورت کے منہ پہ, پیٹ پہ, جسم پہ ہاتھ پھیرا. اور وہی صوفیت کی بات, رہبانیت کی دعوت اس کتاب نے کیسے پیش کی, یہ دیکھیے ہمارے ہاتھ میں 356 صفحہ ہے, فضائل اعمال ہے. کہتے ہیں عبد الواحد مشہور صوفی ہیں, ایک روز نیند کا اتنا غلبہ ہوا, سو گئے, رات کو خواب آیا, خواب کے اندر وہی ایک حسین و جمیل خوبصورت ریشمی لباس میں لپٹی ہوئی لڑکی نظر آئی. کہنے لگی تو سو رہا ہے, فکر کر میرے لیے. بھاگ دوڑ کر اٹھے اور اٹھنے کے بعد قسم اٹھا کر کہا آج کے بعد کبھی نہیں سوؤں گا, اور 40 سال تک عشاء کی وضو سے فجر کی نماز پڑھتے رہے. رسول اللہ کے پاس 3 صحابہ آئے تھے, تفصیل کا وقت نہیں, اور یہی قسم کھائی تھی. ایک نے کہا رات کو نہیں سوؤں گا, ایک نے کہا افطار نہیں کروں گا, تیسرے نے کہا شادی نہیں کروں گا. نبی نے پکڑ کر کہا تم میں سب سے اللہ سے ڈرنے والا میں ہوں, سنو, یاد کرو, من راغب عن سنتی فلیس منی, جس نے میری سنت کو چھوڑا وہ مجھ میں سے نہیں ہے. ایک سید صاحب کا بیان 360 صفحہ پر, کہتے ہیں ایک سید صاحب کا قصہ ہے, 12 دن تک ایک ہی وضو سے ساری نمازیں پڑھی, 12 دن تک, سن رہے ہیں آپ, 12 دن تک ایک ہی وضو سے, کوئی بڑی پکی قسم کی قبض ہوئی بھی تھی اس کو, نہ پیشاب کی حاجت, نہ پخانے کی حاجت, کچھ بھی نہیں ہوئی. 12 دن تک ایک وضو سے نماز پڑھی, اور 15 سال تک مسلسل کبھی لیٹنے کی نوبت نہیں آئی, 15 سال تک نہیں لیٹے. اور 382 پہ ایک اور بزرگ کے بارے میں کہتے ہیں ان کے پاس ایک مرید آیا, انہوں نے فجر کی نماز پڑھی, فجر کی بعد نفل شروع ہو گئے, نفل لے کر ظہر تک پڑھتے رہے, ظہر کی نماز پڑھی, ظہر کی نماز کے بعد پھر نفلوں میں شروع ہو گئے, عصر تک نفل پڑھتے رہے, عصر کی نماز پڑھی, اس کے بعد دعا میں مشغول ہو گئے, مجھ سے فارغ ہوئے, مغرب کی نماز پڑھی, مغرب کے بعد نفلیں شروع کر دی, پھر عشاء کی اذان ہوئی, عشاء کی نماز پڑھی, یہ بیٹھا رہا بےچارا انتظار کرتا رہا, عشاء کے بعد نفلیں شروع کر دی, پھر صبح ہوگی, صبح کی نماز پڑھی, صبح کی نماز پڑھنے کے بعد ذکر شروع کر دیا, بیٹھے بیٹھے آنکھ لگ گئی تو فوراً آنکھ کھول کے کہتے ہیں استغفر اللہ, اس آنکھ سے اللہ کی پناہ جو نیند سے بھرتی نہیں ہے, یہ نماز پڑھتا رہا یا سوتا رہا ہے؟ یہ دعوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت نہیں. اللہ کے نبی زینب کے گھر میں آئے, لٹکی ہوئی رسی کو دیکھا, کہا کیا ہے؟ کہا جب زینب تھک جاتی ہے پھر زینب اس کا سہارا لے کر, اس کا ٹیک لے کر, اس کا ٹیک لگا کر پھر نماز پڑھتی ہے. کہا اس کو کھول دو اور اس کو سنا دو, جب وہ تھک جائے تو اس پر اس کے جسم کا حق شروع ہو جاتا ہے. فرماتے ہیں 465 صفحے پر صوفیت کی دعوت, قرآن بھی چھوڑ دو, ذکر اللہ کا ضربے مارو. کہا سید علی میمون, ان کا مشہور قصہ ہے, بہت بڑے عالم تھے, مفتی تھے, مدرس تھے, وہ ایک سید صاحب کے بیعت ہو گئے, سید صاحب نے اس سے سارے کام چھڑوا دیے اور کہا بس ضربے مارو, اللہ اللہ اللہ, سانس سے دیکھا اپنے لائٹیں بند ہوتی ہے, یہ کیا ہے, یہ لا الہ, یہ کیا اللہ, لا الہ اللہ, بس یہ ضربے لگتے رہے, اندھیرا ہو کے ضربے لگوانی شروع کر دی. ان کو پتا لگا کسی وقت یہ چھپ کر اللہ کا قرآن بھی پڑھتے ہیں, فوراً بین لگا دیا کہ تم نے قرآن بھی نہیں پڑھنا, صرف ہمارے بتائے ہوئے ذکر کرو اور اللہ کی ضربے مارو. کہا کچھ عرصے کے بعد ان کا دل جاری ہو گیا, پھر دل نے ضربے مارنی شروع کر دی, پھر دل سے اللہ کی صدائیں نکلنی شروع کر دی, پھر جب ان کا دل چل پڑا پھر ان سے کہا ہاں اب تم قرآن پڑھو, پھر جب قرآن پڑھا تو ایسے ایسے انوار ان کے سامنے آئے جو اس سے پہلے نظر نہیں آئے تھے.
کیا یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے؟ ابن مسعود مسجد میں داخل ہوئے، لوگ پتھروں پہ ذکر کر رہے، ایک کہتا اللہ اکبر، سارے کہتے اللہ اکبر، آپ نے فرمایا ان بدعتیوں کی مسجد سے نکالو اور یہاں قرآن کی تلاوت نہ کرو، بس مولویوں کے بتائے ہوئے ذکر کرو، یہ راستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ نہیں۔ فضائل ذکر ہے، مولوی زکریا صاحب رائٹر ہیں، صفحہ 575 ہیں، فرماتے ہیں ہمارے ایک پیر صاحب منشاد ان کا نام ہے، ان کی موت کا وقت آیا، انتقال ہونے لگا تو پاس بیٹھنے والوں نے دعا دی کہ حضرت آپ کو اللہ عز و جل جنت کی فلاں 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 نعمتیں عطا فرمائے۔ کہنے لگا بھلے آدمی، جنت تو 30 سال سے بن کر سنور کر میرے سامنے آ رہی ہے، میں کبھی اس جنت پہ نظر ہی نہیں ڈالتا۔ کیوں؟ صوفیوں کا عقیدہ ہے، آدھی کلندری رابعہ بصری کہا کرتی تھی، جنت کے پانی سے جہنم بجا دوں، جہنم کی آگ سے جنت جلا دوں، پھر بے لوث ہو کر عبادت کروں۔ یہ صوفیت کی دعوت ہے، یہ رہبانیت کی دعوت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے دوران 2 قدم آگے بڑھے، پھر 2 قدم پیچھے ہٹے۔ صحابہ نے کہا آپ آگے کیوں بڑھے، پھر آپ پیچھے کیوں ہٹے؟ کہا مجھے اللہ عز و جل نے جنت دکھائی، میں اس کی خواہش میں آگے بڑھا، پھر رب نے جنت جہنم دکھائی، میں اس کے ڈر سے پیچھے ہٹا۔ اور قرآن بیان کرتا ہے یدعون ربہم خوفا و طمعا، اہل ایمان اللہ کی جنت کی لالچ میں آگے بڑھتے ہیں اور جہنم کے ڈر میں، ان دو کے درمیان رہ کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ یہ عقیدے کہ ہمیں جنت کی ضرورت نہیں، ہم جنت کو دیکھتے نہیں، ہمیں جنت کی طلب نہیں، یہ عقیدے محمد رسول اللہ کے عقیدے۔ آپ نے تو بدر میں صحابہ سے کہا تھا قومو الی جنت ارضھا کعرض السماء والارض، اٹھو اس جنت کی طرف دوڑ لگاؤ جس کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے۔ 572 صفحہ ہے فضائل صدقات کا، رہبانیت اور صوفیت کی دعوت، کھانا پینا چھوڑ دو، بیگم بچے چھوڑ دو، پہاڑوں میں نکل جاؤ۔ کہتے ہیں ایک بزرگ کی دلیل کوئی نہیں، کون تھا، کب مرا، کب پیدا ہوا، نام کیا تھا، کچھ نہیں، بس ایک بزرگ کی باتیں کرتے ہوئے اس کو اسلام کی دعوت دی۔ اس نے کہا کہ ہمارے نبی عیسیٰ 40 دن تک فاقہ کر لیا کرتے تھے، اور یہ بات معجزے سے ہی ہو سکتی ہے، ویسے تو نہیں ہو سکتی۔ اس صوفی صاحب نے کہا اچھا اگر میں 50 دن کا فاقہ کروں تو مسلمان ہو جاؤ گے؟ کہا بڑی بات ہے، اب تو نبی عیسیٰ سے بھی بڑھ جاؤ گے تو مسلمان ہو جاؤں گا۔ 50 دن تک نہ کھایا نہ پیا، فاقہ کر کے گزارا۔ کہا یہ تو 50 دن تیرے کہنے پہ تھے، لے اب 10 دن اور فاقہ کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ کس رسول کی تعلیم ہے؟ یہ کس نبی کا دین ہے؟ یہ قرآن کی کون سی آیت سے ثابت ہوتی ہے؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی حدیث سے ثابت ہوتی ہے؟ نہیں، بلکہ یہ دعوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے خلاف ہے، یہ رہبانیت کی دعوت ہے۔ 588 کا حوالہ سنیے، یہی فضائل صدقات۔ کہتے ہیں جنید بغدادی نے کہا ہمارے سری سختی جو پیر تھے 98 برس تک کسی نے اس کو موت کے علاوہ بستر پہ لیٹے ہوئے نہیں دیکھا، 98 برس تک کھڑے ہو کر عبادت کرتے رہے۔ اس کی کمر تھی یا کوئی اوریجنل قسم کا لینٹر ڈلا ہوا تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرماتے ہیں میری بیویاں ہیں، میرے بچے ہیں، میں ان کے پاس ان کا حق ادا کرتا ہوں، رات کو سوتا ہوں، جاگتا ہوں۔ عائشہ اپنا ہاتھ پھیلاتی ہیں رسول اللہ کو تلاش کرنے کے لیے، دیکھتی ہیں بستر خالی ہے، نبی تو سوتے بھی تھے، جاگتے بھی تھے، نماز بھی پڑھتے تھے، اور 98 برس تک لیٹے، لیٹنا نہ، جاگتے رہنا، 12 برس تک ایک ہی وضو سے نماز پڑھنا، یہ رسول اللہ کی دعوت نہیں بلکہ فضائل اعمال کی یہ دعوت صوفیت کی دعوت ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں سچ کہنے، سننے، عمل کرنے، پھر اہل شرک سے، اہل بدعت سے برات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر بیٹی کا رشتہ دیتے ہوئے یہ نہ کہیں کوئی گل نہیں، ڈاکٹر تو ہے نا، انجینئر تو ہے، اگر وہ مشرک ہے اپنی بچی کو گھر بٹھا کر بوڑھی کر کے مار لو، یہ غیرت برداشت کر لو، لیکن کسی مشرک کے ہاتھ میں مواہدہ کا ہاتھ نہ دو۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ جزاکم اللہ خیر۔ حضرات ابھی سماعت فرما رہے تھے آپ فضائل اعمال کی حقیقت کے عنوان پر فضیلت شیخ توصیف الرحمان کو، نہایت ہی علمی اور وہ گفتگو آپ نے سماعت فرمائی ہے جو کہ اہل جدہ میرے خیال سے اس سے پہلے بھی شیخ کی تقاریر اس موضوع پر حالانکہ موجود ہے، لیکن چونکہ ہمارے پاس ڈاکومنٹیشن کی شکل میں ہم یہ چاہ رہے تھے کہ اس پیغام کو یہاں سے پوری دنیا کے لیے تیار کیا جا سکے، اور یہ ایک بار پھر ہمارے پاس ایز اے ڈاکومنٹیشن۔
يا هلا مرحبا مرحبا بالجميع ديوان الشقا عندنا تغبيع يا هلا مرحبا مرحبا بالجميع ديوان الشقا